محمد علی رکھ لیا، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ گھر میں قرآن کو تو نے بند کر دیا، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان؟ پانی زندگی کو خوبصورت بناتا ہے، دعوت کا کام اسلام کو خوبصورت بناتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس کو میں جوڑ کے بتاتا ہوں، هذه سبيل قل هذه سبيل، ان سے کہو یہ ہے، یہی ہے میرا راستہ۔ دیکھو ایک بات چلتی ہے، یہی کام ہے اور کوئی کام نہیں، یہ آیت اس کی طرف اشارہ کر رہی، لیکن اگلی بات غلط ہے کہ اور کوئی کام نہیں، اور کوئی کام، سارے دین کے کام حق ہیں، اور کوئی کام نہیں کا مطلب یہ کہ میرے کرنے کا یہی کام ہے، میرے لیے اور کوئی کام نہیں، میں نے آفس بھی جانا ہے، میں نے گھر بھی دیکھنا ہے، تو اب میں صرف تبلیغ کا اور کسی کا نہیں، میں نے دکان پہ جانا ہے، میں نے زمین پہ جانا ہے، میں نے بچوں کو دیکھنا ہے، میں جو اپنی معیشت کو بھی دیکھنا ہے، بھی بچوں کو دیکھنا ہے، اس تو لہذا میرے لیے اب صرف ایک ہی کام ہے تبلیغ کا، یہ مطلب نہیں ہے کہ اور سارے کاموں کی نفی کر دی جائے، یہ تو گمراہی ہے، یہ تو جہالت ہے کہ ہم اور کاموں کی نفی کر دیں۔ آہا